جب تک کام کرنے لگے گا انشاء اللہ تعالیٰ اٹس ناٹ اے راکٹ سائنس یا اٹس ناٹ اے ڈیفیکلٹ ٹاسک، انشاء اللہ وہ معاملہ بہتر ہو سکتا ہے، اور یہ آپ لوگ اور ہم لوگ مل کے کریں گے انشاء اللہ تعالیٰ. مجھے انشاءاللہ. آپ نوجوانوں میں، آپ کی ٹیم میں ایک بہت سپارک، ایک بہت کریج نظر آتی ہے کہ انشاء اللہ یو ویل کین ڈو انشاءاللہ. لاٹ آف ورک. جب اتنے مختصر سے ٹائم میں آپ لوگوں نے اتنا زبردست کام شروع کیا ہے تو آگے جا کے بہت بہتر ہو سکتا ہے.